بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ویلکم کرتا ہوں میں آپ کو اپنے علی لائف سٹائل ولاگس میں۔ دوستو آج کا ولاگ کچھ اس طرح ہے، جب میں سوئٹزرلینڈ میں رہتا تھا تب میں نے دو ویڈیو بنائی تھی سنو فال کی، تو میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ وہ پرانی یادیں بھی اپنی شیئر کرتے ہیں۔ میرے ولاگ کو شروع سے آخر تک ضرور دیکھیے گا، لائک شیئر چینل کو سبسکرائب نوٹیفیکیشن بیل کو ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو ویڈیو مل سکے جو میں ڈالوں، تو مجھے سپورٹ بھی کرے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ میری ویڈیوز کو شیئر کرے گا، فالو کرے گا انسٹاگرام پہ اور ٹک ٹاک پہ۔ تو زیادہ ٹائم نہ لیتے ہوئے چلتے ہم اپنے ولاگ کی طرف۔ چلتے ہیں ویڈیوز مکس کی تھی، ایک تو جو پہلی والی ہے یہ جب سنو فال کافی زیادہ ہو گئی تھی، ہر جگہ پہ سنو سنو تھی، تو یہ پہلی والی ہے، اور یہ دوسری والی جو آئے گی یہ سٹارٹنگ تھی سنو فال کی۔ میں اپنے دوست کے گھر گیا ہوا تھا تو میں نے ایک چھوٹا سا ولاگ بنایا تھا سنو فال کا سٹارٹنگ کا، تو دونوں کو دیکھے گا اور ضرور مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دے گا۔ دوستو آج کا ولاگ فی الحال اتنا ہی، اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو ضرور مجھے سپورٹ کرے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ میری ویڈیوز کو شیئر کرے گا۔ پھر ملیں گے آپ کے ساتھ کسی اچھے ولاگ کے ساتھ، کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔